تہبا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کیا بات بٹتا باڑا نور کا نور کا صبح نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہید اعظم کانفرنس مسلکِ اعلیٰ حضرت خطیب اہل سنت حضرت مولانا ذاکر صاحب قبلہ نعرہ تکبیر سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھا بھی حضرت تشریف لا چکے ہیں بیٹھ جائیے دیکھیے خطیب ذیشان حضرت علامہ مولانا ذاکر حسین صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں ماشاء اللہ بھی تو آپ کو بہت اچھا خطاب اور بھی سماعت کرنا ہے محبت سے بولتے سبحان اللہ رب کا بولیے یا رسول اللہ اچھا کمیٹی والے حضرات کے سامنے بھائی کپڑوں میں آئے گا جی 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 چلیے دیکھ رہا ہوں ماشاء اللہ شیر پیش کر رہا ہوں اچھا ماشاء اللہ جی بھائی پڑھیے زبان اللہ بہت اچھا اللہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صبح طیبہ میں بٹتا ہے باڑا نور کا نور کا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا نور کا نور کا صبح طیبہ میں صدقہ دینے نور کا صدقہ دینے نور کا آیا ہے تارا نور کا نعرہ تکبیر لگائی لگائی نعرہ اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر بھائی عقیل بھائی کیا بات ہے صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا اور دیکھیے یہ بھی شعر میں آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں اگر پیچھے والے سن رہے ہیں تو ان کا حوالہ پیش کر رہا ہوں سماعت کرے گا کیونکہ پیچھے والے بڑے خاموش ہیں مجھے ایسا لگ رہا ہے کچھ غم ہے ان کو غم تو نہیں آپ کو میں شیر پیش کر رہا ہوں سماعت میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور کا نور کا میں گدا تو بادشاہ
تیرا تے ڈال صدقہ نور. آہا کیا بات ہے، واہ واہ واہ، بہت اچھا بھی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شہید اعظم کانفرنس، مسلک اعلی حضرت، کلام اعلی حضرت، سرزمین سرکڑا. نور دن تو نا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا، صبح و طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے پاڑا نور کا. اور دیکھیے یہ بھی شعر میں آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں، امید کرتا ہوں کہ شعر کو سننے کے بعد میں کوئی بھی خاموش نہیں رہ سکتا، امید کرتا ہوں، کیونکہ اعلیٰ حضرت نے یہ بھی شعر بڑی محبت کے ساتھ لکھا ہے. اور دیکھیے جو حضرت نے فرمایا تھا کہ تیری نسل پاک میں ہے یا رسول اللہ، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، نور کا، نور کا، تیری نسل پاک میں ہے نور کا، نور کا، تو ہے عین نور تیرا، تو ہے عین نور تیرا، سب گھرانا نور کا. کیا بات ہے، بابا سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت اچھا بھی عقیل بھائی، بہت اچھا بھی. دیکھیے جب اسٹیج سے انعام ملتا ہے تو یہ پروگرام کی کامیابی کی دلیل ہوتی ہے، اور ماشاء اللہ بڑی خوبصورت ہے، اور ماشاء اللہ جو کمیٹی والے، چلیے تو خیر آپ ہی بلا سکتے ہیں، اگر میں بلاؤں گا تو وہ کچھ اور سمجھ جائیں گے شاید، ایسی بات نہیں. محبت سے بولیں سبحان اللہ. میں شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت دیجیے گا. سرکار کا بچپن کا دور ہے، سرکار پالنے میں لیٹے ہوئے ہیں، اس وقت کا اپنے نبی کا موجزہ سماعت دیجیے گا. محبت سے بولیں سبحان اللہ. چاند جھک جاتا جدھر، چاند جھک جاتا جدھر، انگلی اٹھاتے مہد میں، مہد میں، مہد میں، مہد میں، چاند جھک جاتا جدھر، انگلی اٹھاتے مہد میں، مہد میں، مہد میں، چاند جھک جاتا جدھر، جھک جاتا جدھر، انگلی اٹھاتے مہد میں، مہد میں، مہد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پہ کھلونا نور کا، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا، صبح و طیبہ میں ہوئی. بہت اچھا بھی عادل بھائی، نور کا. مکتا میں آپ ذرا تک پہنچا رہا ہوں، ذرا ہاتھ اٹھا کر بول دے یا رسول اللہ، یا رسول، اے رضا، اے رضا، اے رضا، اے رضا، یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، اے رضا، یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، نور ہے، نور ہے، اے رضا، یہ احمد نور ہے، نور ہے، نور ہے، ہو گئی میری غزل، ہو گئی میری
غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے پاڑا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے پاڑا نور کا۔